قاف ہا یا عین صاد حروف مقطعات کے بارے میں ہم نہیں جانتے اس کا معنی کیا ہے، مگر عاشقانہ تشریح کرتے ہیں امام عشق و محبت۔ کاف گیسو، ہا دہن، یا ابرو آنکھیں، عین صاد، کاف ہا یا عین صاد، ان کا ہے چہرہ نور کا۔ کمال دیکھیں اعلیٰ حضرت کا، دیدار مصطفیٰ انہوں نے کیا تھا، وہ تشریح بیان کر سکتے ہیں، وہ چہرہ انور کو سامنے رکھ سکتے ہیں۔ اگر غور کریں لفظ کاف، کاف جو ہے وہ زلف کی مانند ہوتا ہے، کاف گیسو، گیسو کہتے ہیں زلفوں کو، ہا دہن، دہن کہتے ہیں منہ کو، ہا بھی گول ہوتا ہے اور دہن بھی گول ہوتا ہے، کاف گیسو، ہا دہن، یا ابرو، میرے آنکھا کی جو مبارک ابرو ہیں وہ یا کی مانند ہے، اب عین اور صاد ہے وہ آنکھوں کی مانند ہوتے ہیں۔ کیا بات ہے امام عشق و محبت کی، گویا دیدار مصطفیٰ میں گم ہو کر تلاوت قرآن کرتے تھے، سورہ مریم کے شروع کے یہ الفاظ کو کس پیارے انداز میں بیان کیا، سنیے اور اپنے ایمان کو جلا بخشیے۔ کاف گیسو، ہا دہن، یا ابرو آنکھیں، عین صاد، کاف ہا یا عین صاد، ان کا ہے چہرہ نور کا۔ کاف گیسو، ہا دہن، یا ابرو آنکھیں، عین صاد، کاف ہا یا عین صاد، ان کا ہے چہرہ نور کا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل۔